السلام علیکم ناظرین، آج کے پروگرام کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عبدالعزیز. آج کے پروگرام میں ہمیں جوائن کیا ہے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس سیلاس کے پروفیسر مصباح اللہ صاحب نے. اس سے جانیں گے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس سیلاس کوہستان کے طلبہ کے لیے کیا کیا سہولیات وہاں پہ فراہم کریں گے اور کون کون سے پروگرام وہاں پہ پڑھائے جاتے ہیں. تو مصباح اللہ صاحب، آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوہستان کے لوگوں کے لیے آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں اور ان کے لیے کیا سہولتیں وہاں آپ فراہم کریں گے. سب سے پہلے میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے اس انوالومنٹ کمپلین میں ہمارا بڑی کچھ ساتھ دیا. یونیورسٹی کے بارے میں بتاؤں تو کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی دیامر کیمپس میں 4 بی ایس پروگرام ہیں، جس میں مینجمنٹ سائنس، سوشیالوجی، بی ایڈ آنر، بی ایس کمپیوٹر سائنس اور 2 ماسٹر پروگرام، جس میں ایم اے ایجوکیشن، ایم اے اردو اور ایسوسیٹ ڈگری آف ایجوکیشن میں درسیں جاری ہیں. آپ نے سہولیات کے بارے میں پوچھا تو کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کا ایک بہترین ہاسٹل ہے اور انتہائی کم ریٹ میں یہ سہولت میسر ہے، یعنی مہینہ بھر میں صرف 1000 روپے فیس سیٹ اس کی ریٹ ہے. دیامر کیمپس پاکستان میں واحد کیمپس ہے جہاں پر ہم تھرڈ ایئرز کو بھی ایڈمیشن دے رہے ہیں. بہترین انفراسٹرکچر ہے، بہترین لیب، لائبریری، وائی فائی اور ہر وہ سہولت میسر ہے جو ایک اسٹوڈنٹ کی بیسک نیڈ ہوتی ہے، جو ایک اسٹوڈنٹ کی نیڈ ہوتی ہے. بہت شکریہ مصباح اللہ صاحب، آپ نے وائس آف کوہستان کے لیے ٹائم نکالا، ہم آپ کے مشہور ہیں. اسی کے ساتھ آج کے پروگرام کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.